अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। 5 मई 2024 के इख्तिताम पे, संडे के इख्तिताम पे मेरे सामने बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं। लेकिन ये डेवलपमेंट सिर्फ़ इंटरेस्टिंग नहीं है, ये बड़ी अहम है। ये अहम इसलिए है कि आने वाले अगले 3-4 दिनों में बड़ी शिद्दत और बड़ी इंटेंसिटी से इन डेवलपमेंट्स की आप मैनिफेस्टेशन देखेंगे। यानी आप इन्हें पाकिस्तान की सियासत में रूनुमा होते देखेंगे और आप मसलसल इनका चर्चा सुनेंगे, इस पे बहस सुनेंगे फ्रॉम ऑल साइड्स। ना सिर्फ इतना बल्कि आप ये कह लें कि अगले आने वाले कई हफ्ते, कम से कम 2-3 हफ्तों में ये डेवलपमेंट जो है मज़ीद मुख्तलिफ तरीकों से बच्चे देंगी और इनके अंदर से नई-नई डेवलपमेंट जो हैं निकलेंगी, शाखसाने जो हैं इनके निकलेंगे। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक एक बयानिए की उस जंग से है जो इस वक्त पाकिस्तान के चौधरी निज़ामुद्दीन और तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान और चौधरी निज़ामुद्दीन के दरमियान बयानिए की जो जंग है उसके साथ है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक पीपीपी पीएमएलएन की अंदर की पॉलिटिक्स से है, जहां पीएमएलएन डेस्परेट है और हर किस्म की टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने को तैयार है ताकि वो पीपीपी को हुकूमत में ला सके। और अब पीपीपी ने ऑलमोस्ट एक डिसाइड कर लिया है कि जैसे कहते हैं ना, गॉट द पाउंड्स फ्लैश व्हाटएवर, अब वो आने के लिए बिल्कुल तैयार हैं हुकूमत के अंदर। तो वो क्या मामला है, उसमें क्या फिट हो रहे हैं, बिलावल कहाँ फिट हो रहे हैं। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक जो है वो वीट इम्पोर्ट स्कैंडल ने अब क्या शक्ल इख्तियार कर ली है, उसके ऊपर क्या मतलब क्या नई चीज़ें उसमें से निकल रही हैं उसके साथ भी है। और इसका ताल्लुक जुडिशरी को कंट्रोल करने के लिए, इमैस्कुलेट करने के लिए, पहले ही वो जो जुडिशरी सुपीरियर इतनी कमज़ोर है, बेचारी बेदस्तोपा है, उसे मज़ीद लिटाने के लिए इस वक्त पीएमएलएन और चौधरी निज़ामुद्दीन मिल के क्या कर रहे हैं और उसके अंदर एक्सटेंशंस की क्या अहमियत है, जहाँ एक पूरा प्लान तैयार कर लिया गया है कि कैसे जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, उन्हें एक्सटेंशन दी जाएगी, ये कह के कि उनका टेन्योर जो है वो 3 साल का होना चाहिए। तो ज़ाहिर है कि इन डेवलपमेंट से न थी और भी बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं। मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं ज़रा थोड़ा-सा अपने नोट्स को भी देखता-देखता मैं थोड़ा-सा आपको बताऊँ। पहली डेवलपमेंट का ताल्लुक ऑफ कोर्स 9 मई के बयानिए से है। इस्टेब्लिशमेंट चौधरी निज़ामुद्दीन के लिए 9 मई का बयानिया जो है इस वक्त एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वो चैलेंज क्यों है? वो चैलेंज इसलिए है कि 9 मई के बयानिए से इस लीमू से जो जूस उन्होंने निकालना था, वो तो उन्होंने 9 मई के बाद अगले चंद हफ्तों में निकाल लिया। और इसकी 3 या 4, ये एक मल्टी डायमेंशनल स्ट्रैटेजी और हिकमत अमली थी, जिसके 3 या 4 मेन इसके कंपोनेंट्स या गोल्स थे। एक इसका गोल ये था कि आपने तहरीक इंसाफ की तमाम जो सियासत थी उसको आपने डीलेजिटमाइज कर दिया, आपने उसको गैर कानूनी बना दिया, आपने उसकी इखलाकी हैसियत को ख़त्म कर दिया। जब आपने कहा कि तहरीक इंसाफ और उसके फाउंडर इमरान खान और उसके जो लीडरान हैं, उन्होंने एक सोचे समझे मंसूबे से नेशनल सिक्योरिटी के जो इदारे हैं उनके ऊपर हमला किया, उन्हें तबाह करने की कोशिश की और यूँ उन्होंने पाकिस्तान की रियासत को बहुत नुकसान पहुँचाया। तो दूसरा आपने क्या किया कि आपने जुडिशरी को डरा दिया, आपने मीडिया को कंट्रोल कर लिया, आपने सिविल सोसाइटी का जो राइट होता है प्रोटेस्ट करने का, जुलूस, रैली, उसको आपने ख़त्म कर दिया। और अफ़वाज़े पाकिस्तान के अंदर जो एक शोरश तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन एक जो रेजोनेंस थी, जो एक डिज़ायर थी वहाँ बहुत से अफसरान की, सीनियर अफसरान की, कि आपको एक करेक्टिव मेजर्स लेने चाहिए, सूरत हाल को ठीक करना चाहिए, ये सूरत हाल ठीक डायरेक्शन में नहीं जा रही। जो अंदर से एक बाज़गश्त थी, उस बाज़गश्त को कंट्रोल किया गया और बहुत से अफसरों को साइडलाइन कर दिया गया, उनको सस्पेंड किया गया, इंक्वायरियाँ की गईं, डरा दिया गया। इसको आप पॉलिटिकल साइंस में कहते हैं पर्जेस। तो पर्जेस कर दी गई पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर। थोड़ा-सा एक मैं जुमला और थोड़ा-सा एक्सप्लेन कर दूँ कि जब 9 मई किया गया, तो उस वक़्त पाकिस्तान का जो एक सियासी मंज़रनामा ये था कि एक बहुत बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका था चौधरी निज़ामुद्दीन की बादशाहत के लिए। और वो चैलेंज ये था कि जब पंजाब की असेंबली और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबलियाँ इमरान खान के कहने पे तोड़ दी गईं और उनको तोड़ने से रोकने के लिए, डिसॉल्व करने से रोकने के लिए चौधरी निज़ामुद्दीन ने हर किस्म का ज़ोर लगाया, जिसकी वजह से अभी भी परवेज़ इलाही और उनके ख़ानदान के ऊपर गुस्सा जो है वो ठंडा नहीं हो रहा। बिकॉज़ ख़्याल ये था कि परवेज़ इलाही जो है वो चौधरी निज़ामुद्दीन के साथ खड़े होंगे, क्योंकि जब से चौधरी निज़ामुद्दीन बच्चे थे 5 साल के, सॉरी परवेज़ इलाही साहब जब मेरे ख़्याल 4-5 साल के थे माँ की गोद में से, तब से वो चौधरी निज़ामुद्दीन के साथ ही कोऑपरेट करते चले आ रहे थे। तो इस स्टेज पे मुनस इलाही का ग़ालिबन कुछ ऐसा प्रेशर था अपने मुस्तक़बिल का कि परवेज़ इलाही साहब जो हैं उन्होंने चौधरी निज़ामुद्दीन का साथ नहीं दिया, इमरान खान का साथ दे दिया, जिसका गुस्सा आपने देखा कि अभी तक उन पे ठंडा नहीं हुआ। लेकिन एक ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई पाकिस्तान के अंदर, एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस खड़ा हो गया, क्योंकि वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी या हर किस्म की जो एक डेमोक्रेसी है, उसमें ये बुनियादी तौर पे है कि जब एक असेंबली टूट जाती है, तोड़ दी जाती है, उसके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं रहता, तो आपको नए इलेक्शन करवाने पड़ते हैं। और हाई कोर्ट्स के जजेस जो हैं वो अपना सर पीट रहे थे कि आखिर हम करें क्या। हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट जो है वो बेचार, वो बेदस्तोपा थी एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस में। उसका हल ये निकाला गया और 9 मई किया गया। तो बड़ा अच्छा मैंने आपके सामने 9 मई का एक मंजरनामा रख दिया। अब चैलेंज क्या है? आपने सारा जूस तो निकाल लिया लीमू का, जिसमें से उसमें जितने कतरे थे आपने ले लिए।
پرابلم یہ ہے کہ اب مے 9 کا جو بیانیہ ہے وہ ننگا ہو چکا ہے، وہ ایکسپوز ہو چکا ہے، اور بیانیہ ہمیشہ ڈپینڈ کرتا ہے انٹیلیجنٹ لوگوں کے اوپر، انٹیلیجنسیا پہ، ذرائع ابلاغ پہ، پڑھے لکھے لوگوں پہ۔ وہ کہیں نہ کہیں پاکستان کے جتنے بھی ذی شعور لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ دنیا میں جہاں کہیں ہوں، نارتھ امریکہ میں ہوں، برطانیہ میں ہوں، یورپ میں ہوں، مشرق وسطیٰ میں ہوں، آسٹریلیا نیوزی لینڈ میں ہوں، لاطینی امریکہ میں ہوں، افریقہ میں، انہیں یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ 9 مئی جو ہے یہ ایک ناٹک تھا، جو ناٹک کھیلا گیا ہے فار دا ریزنز اینڈ دا گولز جو میں نے ابھی آپ کے سامنے مینشن کیے ہیں۔ اب اسٹیبلشمنٹ کا پرابلم یہ ہے چودھری نظام الدین صاحب کا کہ ان کو اس بیانیے کو آگے بڑھانا ہے، بیکاز اگر یہ بیانیہ بالکل بے اثر ہو جاتا ہے، اس کی کوئی قبولیت ہی نہیں رہتی ہے، اس میں کوئی جان نہیں رہتی ہے، اس کو سرکار اس کو ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتی ہے، تو یہ جو سارا کا سارا چودھری نظام الدین نے یہ فرنٹل فساد کھڑا کیا ہوا ہے شریف زرداری حکومت کا، جس کو مزید اسٹرینتھن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ فرنٹل فساد کی تمام تر اہمیت جو ہے یہ ختم ہو جاتی ہے، اس کا ڈھکوسلا ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے بڑا زور لگایا جا رہا ہے کہ مے 9 کا جو بیانیہ ہے اس کو کوئی اس میں جان ڈالی جائے، اور آپ نے دیکھا کہ سب سے زیادہ اس میں جان ڈالنے کے لیے جو سیاسی جماعت آپ کو بہت زیادہ سرگرم نظر آتی ہے، بڑی ایفرٹ کرتے ہیں، وہ پی ایم ایل این کے لیڈرز ہیں۔ آپ نے کئی اسٹیٹمنٹ دیکھی ہوں گی گزشتہ 10 دنوں میں، اپریل کے آخر سے ہی خواجہ آصف صاحب کی اسٹیٹمنٹس آنے لگ گئیں، پھر اس پہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے بھی اسٹیٹمنٹس دے دیں، وہ میں نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا تھا، اس پہ جناب جاوید لطیف صاحب تو لگے ہی ہوئے ہیں، خرم دستگیر صاحب سے بھی اسٹیٹمنٹ دلوائی گئیں، اور تو یہ سب اسٹیٹمنٹس مسلسل ایک زور لگایا جا رہا ہے کہ دی جائیں۔ لیکن پرابلم کیا ہے، کیوں یہ بیانیہ اتنا ننگا ننگا ایکسپوز ہو گیا؟ کیونکہ جب آپ نے جو گولز حاصل کرنے تھے، وہ گولز حاصل کرنے کے لیے آپ نے خود اپنی حکمت عملی جو ہے اس کو آپ نے ایکسپوز کر دیا۔ جب وہ تمام 100 کے قریب لیڈران یا کئی درجن لیڈران جن کے اوپر آپ نے ایف آئی آریں کاٹیں اور آپ نے الزام لگایا کہ یہ سارے کے سارے مے 9 کی سازش میں ملے ہوئے تھے، عمران خان کے ساتھ تھے، انہوں نے یہ جلوس نکالا، وہ نکالا، جب ان سے آپ نے معافیا منگوا کے پریس کانفرنسز کر کے ان کے جرائم کو معاف کر دیا، اور انہوں نے کیا کیا، انہوں نے عمران خان کے خلاف یا تو پریس کانفرنس کی یا اسٹیٹمنٹ دی، کنارہ کشی اختیار کی، انہوں نے پی ٹی آئی سے وہ الگ ہو گئے۔ جب وہ الگ ہو گئے تو آپ نے ان کو معافی دے دی، تو یہیں سے ساری کی ساری کمزوری جو ہے اس کی سامنے آ گئی۔ تو اب اس بیانیے کو اسٹرینتھن کرنے کی اس وقت کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اب اس پہ کاؤنٹر اسٹریٹجی جو ہے وہ کیا نکالی ہے، جو آج باقاعدہ تحریک انصاف نے ایک آفیشیل سرکولر ایشو کیا ہے، وہ آفیشیل سرکولر آپ ٹویٹر پہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بڑی انٹیلیجنٹ وائز طریقے سے عمران خان نے تحریک انصاف کو یہ کہا ہے کہ 9 مئی کو تحریک انصاف کے جو لیڈر ہیں، جو ایم این اے ہیں، جو ایم پی ایز ہیں، جو بہت سے آفس ہولڈرز ہیں، جہاں کہیں کسی بھی فارم کے آفس ہولڈرز ہیں، وہ ہر شہر میں تحریک انصاف کے جھنڈے لے کر نکلیں، عمران خان کی تصاویر لے کے نکلیں اور ایک ریلی کریں۔ اچھا، اب ظاہر ہے کہ یہ جب ریلی کریں گے تو ہو سکتا ہے یہ بھی کہیں گے، وہاں نعرے ماریں گے کہ اپاچے پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، اور آپ دیکھیں گے کہ پولیس ان پہ کریک ڈاؤن کرے گی، بیکاز ان کو صاف یہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں پر جب یہ تحریک انصاف کے جھنڈے لے کر عوام نکلیں گے، عمران خان کی تصویر لے کے نکلیں گے، تو در حقیقت عوام یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ہم مے 9 کے اوپر آپ نے جو اپنا یہ ڈھکوسلے والا بیانیہ بنایا ہے، ہم اس بیانیے کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، ہم اس بیانیے کو رد کرتے ہیں۔ ویسے بھی 8 فروری 2024 کے انتخابات میں پنجاب کے لوگوں نے اس بیانیے کو رد کر دیا ہے، تو یہ ایک امپورٹنٹ بیٹل ہے جس کی کئی چیزیں اس سے ریلیٹڈ آپ دیکھیں گے، 6 مئی کو دیکھ رہے ہوں گے، 7 مئی کو دیکھ رہے ہوں گے، 8 مئی کو دیکھ رہے ہوں گے، 9 مئی کو آپ اس میں دیکھ رہے ہوں گے، یہ کشمکش جو ہے وہ جاری رہے گی۔ اب تھوڑا سا ہم جوڈیشری کے اوپر آ جائیں کہ وہاں پر کیا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وہاں پر در حقیقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو انہی کی پوزیشن میں 3 سال کی، یعنی ان کی مدت کو بڑھا کے 3 سال کرنے کے لیے اور ان کو ایکسٹینشن دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے، اب یہ ڈیولپمنٹ ننگی ہو کے کھل کے سامنے آ گئی ہے، لیکن اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ 2 دن پہلے جو اسے کہتے ہیں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے، JCP، اس کی ایک میٹنگ ہوئی جس میں آ کے اعظم نذیر تارڑ صاحب نے ایز لا منسٹر کہا کہ اس میٹنگ کو ڈیلے کر دیں، بیکاز حکومت جو ہے وہ جوڈیشل ریفارم بڑے ایکٹیولی کرنا چاہ رہی ہے، پارلیمنٹ کے ذریعے ہم لیجسلیشن کرنا چاہ رہے ہیں، اور جو آرٹیکل 175A(1) اور 2 ہیں، 175(1) اور 2، اس کو ہم جو ہے ایمنڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے امینڈمنٹس ہمیشہ ذاتی خواہشات اور ذاتی ضروریات کے اوپر ہوتی ہیں، تو اس کو آگے کر دیا گیا۔ اور یہ جو میٹنگ ہوئی تھی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی، یہ ججز کی ایلیویشن کے حوالے سے تھی، بیکاز تمام ہی ہائی کورٹس ایسی ہیں جہاں کہا جاتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں 22 ججز کی کمی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی 3 کم از کم ڈویژنس ہیں، ایک ملتان ڈویژن ہے، ایک راولپنڈی بینچ ہے، پھر لاہور ہے، شاید ان کا بہاولپور بھی ہے۔ تو
ان کے خاصے بینچز ہیں، تو 22 کی وہاں پہ کمی ہے، سندھ ہائی کورٹ میں بھی کچھ کمی ہے، بلوچستان ہائی کورٹ میں بھی کمی ہے، خیبر میں بھی شاید تھوڑی سی کمی ہے، پوری نہیں۔ تو انہوں نے کہا جی، اور ہائی کورٹس ڈیسپریٹ ہیں کہ ایلیویشن کی جائے، لیکن انہوں نے کہا کہ ابھی ویٹ کرنا پڑے گا بیکاز ہم اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم چیف جسٹس کی ٹینیور کی ایکسٹینشن کی بات کر رہے ہیں، لیکن اس کے بعد انہوں نے انڈائریکٹلی یہ ہنٹ کروا دیا اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کہ ہم چیف جسٹس کا جو ٹینیور ہے اس کا بڑھانے کو بھی رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا۔ آرگیومنٹ کیا، دلیل کیا بنائی جا رہی ہے پی ایم ایل این کی طرف سے؟ وہ بہت سے پی ایم ایل این کے لیڈرز بول رہے ہیں، دلیل یہ بنائی جا رہی ہے کہ یہ بڑا غلط سا طریقہ ہے، 19th امینڈمنٹ کے بعد جو طریقہ وضع کیا گیا، اور اس طریقے میں تو کوئی چیف جسٹس جو ہے وہ چند مہینوں کے لیے، 14 دنوں کے لیے بھی چیف جسٹس جو ہیں وہ بنے ہیں۔ میرا خیال ہے جواد خواجہ صاحب تھے 20 دنوں کے لیے، 21 دنوں کے لیے۔ یہ بڑا ظلم ہے، اور ہم اس ظلم کو ہم اس کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، اس سسٹم کو، اور اگر اس کا ٹینیور بڑھا کے 3 سال کر دیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، تو اس کے نتیجے میں جنہوں نے اب وہ بنے تھے سپٹمبر 2023 میں چیف جسٹس، اکتوبر 2024 میں ان کو ریٹائر ہونا ہے، ان کو ایکسٹینشن اگر ان کا ٹینیور بڑھا کے 3 سال کر دیتے ہیں تو پھر 25 کے بعد وہ 26 اکتوبر 2026 تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس رہیں گے۔ اب آپ اچھی طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، چودھری نظام الدین کو اور پی ایم ایل این کا پورا جو ڈھانچہ ہے اسے کس طرح سے سپورٹ کر رہے ہیں۔ فاسٹین بورگین جو ایک جرمن ناولسٹ نے، آتھر نے کتاب لکھی تھی جس میں ڈاکٹر فاسٹ کا فاسٹین جو بورگین تھا نا شیطان کے ساتھ، اس کی اس سے زیادہ بڑی کلاسک ٹیکسٹ بک ایگزامپل دنیا میں کہیں نہیں ملتی جو اس وقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سپریم کورٹ کے ساتھ کیا۔ بہرحال اس کی ایکسٹینشن کی امپورٹنس یہی نہیں ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ بہت محبت ہے، ایکسٹینشن وہ دیں گے، ان کو دیں گے ایکسٹینشن چودھری نظام الدین، اور چودھری نظام الدین کی ایکسٹینشن جو ہوگی اسے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جسٹیفائی کریں گے، اور اسی لیے ایئر چیف کو، جن کو بالکل ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے تھی اور ایئر فورس میں ایسی ایکسٹینشن انتہائی ان پاپولر ہے، انہیں بھی ایکسٹینشن دی گئی ہے تاکہ ایکسٹینشن کا ایک اوور آل ماحول جو ہے بن سکے۔ اس حوالے سے اسد کیسر صاحب نے ایک بڑا انٹرسٹنگ ویڈیو ٹویٹ کیا ہے، ایک ویڈیو اسٹیٹمنٹ انہوں نے ایک میدان میں کھڑے ہو کے دی ہے جہاں ٹریفک کا بھی بڑا شور پیچھے سے آ رہا ہے، اور اسد کیسر صاحب نے یہ تو نہیں کہا کہ ہم چیف کی ایکسٹینشن نہیں ہونے دیں گے یا ساری ایکسٹینشنز غلط ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم جو سن رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، چیف جسٹس کو ٹینیور بڑھانے کی ایکسٹینشن کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ ٹوٹلی ان ایکسیپٹیبل ہے اور ہم اسے نہیں ہونے دیں گے۔ اب تحریک انصاف اس کا راستہ کیسے روکے گی؟ مجھے سمجھ یہ آتی ہے کہ ایکچولی اگر اس کا کوئی راستہ روک سکتا ہے تو وہ پاکستان کی وکلا کی تحریکیں، بار ایسوسی ایشن، پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن وغیرہ کر سکتے ہیں، لیکن وہاں سے کوئی مجھے ابھی خاص رد عمل نہیں نظر آیا، اور عام ایک قیاس یہی ہے کہ وہاں پر بھی خرچہ ورچہ جو ہے چودھری نظام الدین کر لیتے ہیں، اور پی ایم ایل این تو خرچہ کرنے میں ان سے زیادہ ماہر پوری دنیا میں کوئی ہے نہیں ہے، تو ابھی تک تو ہمیں کوئی وہاں ریئیکشن نظر نہیں آیا۔ اس کا مطلب پھر آپ خود نکال لیں۔ ایک میں نے انٹرسٹنگ کلپ دیکھا چیف سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک معزز جج صاحب جناب نعیم اختر صاحب کا، جہاں ایک بحث میں انہوں نے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو یہ کہا، اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے کردار اور رول کے حوالے سے بحث ہو رہی تھی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے سامنے وہ ڈاکومنٹس لے کے آئیں، فاؤنڈنگ کریشن ڈاکومنٹس، جن ڈاکومنٹس اور قوانین یا ایکٹس کے تحت جو یہ انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں جیسے آئی ایس آئی ہے، آئی بی ہے، کوئی اور ہے، ایم آئی ہے، ان کی کریشن کی گئی تھی، اور ہم وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جب کریشن کی گئی تھی تو ان کا مینڈیٹ کیا تھا، ان کا اسکوپ آف ورک کیا تھا، ان کی ڈوز اینڈ ڈونٹس کیا تھے، اور جب اس کی خلاف ورزی ہوتی ہے ڈوز اینڈ ڈونٹس کی تو پھر ان کے لیے کیا سزائیں، کیا اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ رکھی گئی تھی۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ، مجھے یہ کیوں میں کلپ کا ذکر کر رہا ہوں، مجھے بڑی خوشی ہوئی جب میں نے معزز جج صاحب کے یہ آرگومنٹ میں نے خود سنے اپنے گناہ گار کانوں سے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے تقریباً 2 یا 3 دن پہلے میں نے ایک ویلاگ کیا تھا، جس ویلاگ میں میں نے پاکستان کے آرمی چیف جب گئے پی ایف کی رسال پور کی اکیڈمی کی پاسنگ آؤٹ میں، آپ کو یاد ہوگا، آپ نے وہ جن لوگوں نے ویلاگ دیکھا ہے، تو وہاں پہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اپنی کانسٹیٹیوشن لمٹس کا پتہ ہے، لیکن جو لوگ ہمیں تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، ہم پہ حملے کر رہے ہیں، انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ان کی جو فریڈم آف ایکسپریشن کی لمٹس ہیں انہیں آرٹیکل 19 جو آرٹیکل 19 ہے کانسٹیٹیوشن کا، اس میں ڈیفائن کر دیا گیا۔ تو میں نے اس وقت ایک اپنی ڈائگریشن کی تھی، میں نے کہا تھا کہ یہ عجیب و غریب انہوں نے بات کی ہے، کیونکہ ہم جو لوگ ہیں جو آرٹیکل 19 جن کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کی لمٹس جو ہیں وہ ڈیفائن ہوئی ہوئی ہیں، یہ ایک خام خواہ کا بوگس آرگومنٹ ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ ہم قدرت کے ایک نظام کے طور پہ پیدا ہوئے ہیں اپنے فنڈامنٹل ہیومن رائٹس لے کر، اور ہمارے رائٹس کو بحث قانون آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، ریکگنائز کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور خدا نے اور قدرت کے نظام نے ہمیں ہمارے رائٹس دیے ہیں، اور سوچنا اور اپنی سوچ کی ترقی کرنا اور اپنی سوچ، اپنی اوپینینز کا اظہار کرنا اور اپنے آئیڈیاز کی ڈیبیٹ کرنا ہمارے انسان کے بنیادی پیدائشی فنڈامنٹل ہیومن رائٹس میں شامل ہے۔ البتہ جو چیز فنڈامنٹل رائٹس میں شامل نہیں ہے وہ انسٹیٹیوشن اور ادارے ہیں
जिन्हें कानून से पैदा किया जाता है। और मैंने कहा था ये जितनी इंटेलिजेंस की एजेंसीज़ हैं, आईबी हो या आईएसआई हो या एफआईए हो या जो भी एजेंसी हो, ये प्रोडक्ट्स एंड ऑफस्प्रिंग्स हैं कानून के। दीज़ आर द प्रोडक्ट्स एंड ऑफस्प्रिंग्स ऑफ लॉ। और जब इनको बनाया जाता है, तो कानून के ज़रिए इनके स्कोप को, इनकी ज़रूरत को, इनकी इनकी डोमेन को मुतय्यन किया जाता है। और उसमें ये भी होता है कि ये क्या कर सकते हैं, ये क्या नहीं कर सकते, और इनकी पनिशमेंट्स वाला, पनिशमेंट्स का मैंने ज़िक्र नहीं किया था। मैंने कहा था इनकी लिमिट्स को डिफ़ाइन किया जाता है। तो मैंने कहा था कि चीफ़ जो है वो गलती कर रहे हैं, बिकॉज़ किसी कर्नल साहब ने उनको ज़ाहिर स्पीच लिख के दी, और कर्नल साहब का उस हद तक तो आर्गुमेंट ठीक है कि आर्टिकल 19 के अंदर लिमिटेशंस हैं, लेकिन आर्टिकल 19 एक घटिया फ़ज़ूल किस्म का आर्टिकल है। और पाकिस्तान के आईन में अगर लिखी हुई हैं फ़ज़ूल चीज़ें, इसका ये मतलब नहीं है कि आप इसकी खामखा की रिस्पेक्ट करें। ये इनफैक्ट आर्टिकल 19 फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन देता नहीं है, आर्टिकल 19 फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रिस्ट्रेन करता है। तो मुझे बड़ी खुशी हुई जब मैंने देखा कि, अब मैं ये तो नहीं कह रहा कि मेरा ही आर्गुमेंट उन तक पहुंचा, जस्टिस साहब तक, लेकिन ये आइडियाज़ की जो डिबेट होती है, ये होती है इस किस्म की। ये एक इन्फेक्शन की तरह होती है, जिस तरह से एक एपिडेमिक और इन्फेक्शन फैलती है, आइडियाज़ ट्रेवल करते हैं, और आइडियाज़ जब ट्रेवल करते हैं तो उसके रेसिपिएंट को नहीं पता होता कि वो आइडिया कहाँ से आया है। तो आइडिया जो है वो उनकी बड़ी पावर होती है। अब आ जाए हम, वीट इम्पोर्ट स्कैंडल जो है उसने एक बड़ी अजीबोगरीब शक्ल इख्तियार कर ली है। अभी अब पीपल्स पार्टी पीएमएल को सुने बगैर मत जाइएगा, बिकॉज ये सारी कहानी उधर जाके ख़त्म होती है। वीट इंपोर्ट स्कैंडल ने शक्ल इसलिए बहुत इंटरेस्टिंग इख्तियार कर ली है कि ब्यूरोक्रेसी ने काउंटर आर्गूमेंट्स देने शुरू किए हैं। उन्होंने कहा है कि ये जो वीट की इंपोर्ट का फैसला तो केयर टेकर की हुकूमत जो आई थी, उससे पहले ही ये डिबेट शुरू हो चुकी थी, समरीज इसकी बन चुकी थी कि वीट इंपोर्ट करना होगा, और उस वक्त शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, ये वैसे बहुत ही अजीब बात है, क्योंकि अच्छा सितंबर में वो ऑर्डर हुआ। और दूसरी चीज़ जो सामने आई है कि जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन गए, और वो फूड सिक्योरिटी के भी मिनिस्टर थे, उस वक्त भी इंपोर्ट जारी रही, और समरीज ऐसी आ रही थी कि इस इंपोर्ट को रुकना चाहिए, लेकिन प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को इसकी खबर नहीं थी, या मैं तो नहीं कहता कि वो मिले हुए थे, उनको खबर नहीं थी, तो उनकी इनकॉम्पिटेंस भी इसमें सामने आ गई। इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि इस इंक्वायरी ने अब कहीं जाना नहीं है। अब ये इंक्वायरी गुम हो जाएगी, इसका कोई लैकलस्टर सा रिजल्ट होगा, आपको पता नहीं चलेगा। मीनवेल क्या हुआ है कि अनवारुल हक काकड़ साहब, जो प्राइम मिनिस्टर थे केयर टेकर, उन्होंने एक बड़ी सख्त इस पर पोजीशन ले ली है। उन्होंने अपने आप को बड़ा डिफेंड करते हुए कहा है कि मैं किसी भी इंक्वायरी बोर्ड और इन्वेस्टिगेशन के सामने जाने के लिए तैयार हूँ, और खामखा इस इशू को बहुत बढ़ाया जा रहा है। और हमने तो प्राइवेट सेक्टर को जो थी वीट की इंपोर्ट दी हुई थी, तो अब समझें कि वीट इंपोर्ट की जो इंक्वायरी है ये तो अब दफन हो जाएगी। और मीनवाइल क्या है कि किसान इत्तेहाद पाकिस्तान, जिसको हेड इस वक्त चेयरमैन उनके कर रहे हैं जनाब खालिद खोखर साहब, उन्होंने अब मुल्तान में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उन्होंने अल्टीमेटम दे दिया है, ऐलान कर दिया बाकायदा उन्होंने, कि किसान इत्तेहाद पाकिस्तान अपनी प्रोटेस्ट जो है वो 10 मई से आगाज़ करेगा। जिसमें मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि वो कह रहे हैं कि हम अपनी ट्रैक्टर ट्रॉलियाँ सड़कों पर ला के और ट्रेन ट्रैक्स के ऊपर खड़ी कर देंगे, गंदम से भरी हुई। और हमारा मुतालबा ये है कि हुकूमत की, पंजाब हुकूमत की जो मुतय्यन कीमत है 3900 पर 40 केजी, यानी तकरीबन वो 97 रुपया पर केजी मांग रहे हैं, और ये गवर्नमेंट ने मुकर्रर की हुई है। कहते हैं इस पे आप सारी की सारी वीट जो हमारे पास है उसे आप खरीद लें। स्कैंडल इसलिए बना है कि वीट इंपोर्ट हो गई है, जबकि वीट पंजाब के अंदर जो है मौजूद है, किसानों के पास है, नई फसल आ चुकी है, पहले भी स्टॉक्स मौजूद थे। हल इसका क्या निकलेगा? मेरा ख्याल है कि ये हुकूमत को मानना पड़ेगा, और ये प्रोक्योरमेंट करेंगे। पूरी करते हैं या नहीं करते, लेकिन ये बहुत ज़्यादा तादाद में प्रोक्योरमेंट करेंगे, और ये किसान कार्ड के ज़रिए इनको कर्जा देने की भी कोशिश करेंगे। उसकी कीमत फिर पूरे पाकिस्तान को पड़ेगी। टोटल मैस है एक लैक ऑफ गवर्नेंस का। अब आएँ उस चीज़ के ऊपर विच इज़ द मदर ऑफ ऑल डेवलपमेंट्स, जहाँ अब ये तकरीबन ज़राए कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ने असूली तौर पे फैसला कर लिया है कि हम शहबाज शरीफ साहब की कैबिनेट का हिस्सा बनेंगे। और उसमें डील क्या है? उसमें डील ये है कि इसहाक डार साहब फ़ारग होंगे एज़ फॉरेन मिनिस्टर, और बिलावल ज़रदारी भुट्टो साहब दोबारा पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बनेंगे। पीपल्स पार्टी के हलकों का कहना है कि बिलावल को, जो पहले वो 16 महीने की हुकूमत में पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर रहे, तो उनकी प्रोफाइल में और उनके कद में बड़ा इजाफा हुआ, इसमें कोई शक नहीं है। बिलावल ने दुनिया के हर कैपिटल और हर लीडर से कम 2-2 3-3 दफ़ा जाके मुलाकात की। नहीं अगर गए बिलावल ज़रदारी भुट्टो, तो वो अफ़गानिस्तान नहीं गए, जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था, वहाँ जाके अफ़गान तालिबान से उन्होंने बात नहीं की। बाकी बिलावल ने दुनिया का कोई मुल्क नहीं छोड़ा, हर वो मुल्क जहाँ हवाई जहाज़ की फ़्लाइट जाती थी वहाँ वो चले गए। तो इस लिहाज से पीपल्स पार्टी का आर्गुमेंट जो है वो बिल्कुल सही है। अब इसमें डील क्या है? मैंने आपको कहा था कि आसिफ अली ज़रदारी बसलसल असेस कर रहे हैं कि मुझे हुकूमत ज्वाइन करनी है, उस कैबिनेट यानी शहबाज शरीफ की, और किन टर्म्स एंड कंडीशन पे करनी है। कुछ तो उन्होंने अपनी चीज़ें, और वो देखेंगे। अब ये खबर वैसे है, ये जो असेसमेंट है कि आसिफ अली ज़रदारी ने अभी असेसमेंट की है कि पीपीपी को ज्वाइन करना चाहिए, ये पीटीआई के लिए और इमरान खान के लिए ये एक लम्हा फ़िक्रिया है। इसका मतलब ये है कि आसिफ अली ज़रदारी, जो इस किस्म के मामलात में बड़े ज़ीरक और चालाक और होशियार हैं, उन्होंने अब अपनी असेसमेंट और अंदाज़ा लगाया है
کہ یہ حکومت کم از کم سال سوا سال چلنی ہے، تبھی وہ اس کا حصہ بننے کا فیصلہ کر رہے ہیں اور بلاول کو اس کا فورن منسٹر جو ہے وہ بنا رہے ہیں۔ اور اس وقت تک آصف علی زرداری بہت کچھ حاصل کر چکے ہیں، کانسٹیٹیوشنل پوزیشن پریزیڈنسی کی وہ حاصل کر چکے ہیں، چیئرمین سینٹ وہ حاصل کر چکے ہیں۔ اسی پچھلے 48 گھنٹے میں انہوں نے تینوں گورنر اپنی مرضی کے لگائے، پنجاب میں، بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں۔ خیبر پختونخوا میں فیصل کریم کنڈی ہیں، جن کی گورنرشپ کی تقریب کو علی امین گنڈا پور کہہ رہے ہیں کہ دس از اے ویسٹ آف منی۔ تو اب یہ تو ساری ڈیولپمنٹ آپ کے سامنے آ گئی۔ ایک آپ اس میں سے چیز دیکھیں کہ دنیا میں بھی، میرے لاسٹ کامنٹ ہے اس میں، اور یہ ڈن ڈیل ہے، آپ دیکھیں گے اگلے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ موومنٹ ہوگی بڑی سیریس قسم کی، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ آپ کو ظاہر بلاول بنیں گے فورن منسٹر، پھر ان کے اور بھی منسٹر آ جائیں گے، اور یوں جو وزن ہے حکومت چلانے کا اور چودھری نظام الدین کو ڈیفینڈ کرنے کا، اصل ایشو یہ ہے کہ پی ایم ایل این پہ پرابلم یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ چودھری نظام الدین کو صرف وہ اکیلے ڈیفینڈ کر رہے ہیں، وہی اس کا اس وقت فیس ہیں جس کی ان کو بڑی سیاسی قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے، دے چکے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی بھی اس وزن میں آ کے ان کا اس وزن کے اندر کو اس کو اٹھانے میں ان کا مدد کرے۔ لیکن اب تھوڑا ایک لمحہ فکریہ دیکھیے، دنیا میں بہت سی جگہیں ہیں کریپ قسم کی جہاں پر لوگوں کے اوپر، عوام کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے اور ٹوٹل ڈسفنکشنل سسٹم ہے، لیکن جو کریپسٹ پلیسز ہیں نا پلانٹ ارتھ میں، ان میں پاکستان ٹاپ پہ آتا ہے۔ جس طرح جوڈیشری میں کہتے ہیں کہ نیچے سے ہیں، جو سب سے بدترین گورننس ماڈل ہیں دنیا کے، جہاں صرف بدماشی ہے، بے حیائی ہے، ظلم ہے، بروٹیلٹی ہے، انسانوں کے کوئی حقوق نہیں ہے، وہی انسان 25 کروڑ جو دن رات جیسے کیسے بھی بیچارے اپنی عقل سے محنت کر رہے ہیں، کہیں فصل اگا رہے ہیں، کہیں بس چلا رہے ہیں، کہیں ٹرک چلا رہے ہیں، کہیں ٹریکٹر چلا رہے ہیں، کہیں اسکولوں کالجوں میں پڑھا رہے ہیں، ہسپتالوں میں کام کر رہے ہیں، سڑکوں پہ روڈ، یہ انہی کی محنت ہے جس کے نتیجے میں پاکستان کی جو بھی جی ڈی پی $300 بلین کی ہے، یہ کریٹ ہوتی ہے۔ ویلتھ کریشن لوگ کرتے ہیں اپنی ایفرٹ سے، ویلتھ کریشن بلاول زرداری، بھٹو، آصف علی زرداری، نواز شریف و مریم تو نہیں کرتے، لیکن لوگوں کی ویلتھ پہ امیر بننے کے لیے اور جونکوں کی طرح ان کے خون جو ہے اس کو چوسنے کے لیے یہ پیراسائٹ جو ہیں انہوں نے پاکستان کے سسٹم پہ کنٹرول کیا ہوا ہے ان اے بروٹل ظالمانہ فیشن، جہاں پر یہ باپ بیٹا پورا میاں ابو، امی ابو، میاں بیوی سمیت جو پوری کہانی ہے وہ میاں بیوی بچوں والی، وہ یہ حکومت چلا رہے ہیں ڈائنیسٹک میں، اور یہ آپ کے سامنے ابھی رزلٹ مزید آئیں گے اس ہفتے۔ ابھی اتنا ہی، پھر چند گھنٹوں میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔